حکیم عامر رزاق اُبھایا تمام دنیا کے چاہنے والوں کو السلام علیکم عرض کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کی دیوی نعمتوں میں بارش پر پہلے بھی میرے لیکچرز ہیں اور بارش کے بے شمار فائدے ہیں، دل کے لیے، دل کے امراض کے لیے، معدا کے امراض کے لیے، ڈائلیسس کے امراض کے لیے، شوگر کے امراض کے لیے، بیماریوں سے بچاؤ کے لیے، زمین سے بیماریوں کو ختم کرنے کے لیے، زمین سے فصل کو اگانے کے لیے، بارش کے بے شمار فائدے ہیں. اور جب بارش نہ ہو تو بیماریاں بڑھ جاتی ہیں، گرمی بڑھ جاتی ہے، اور سردی میں اگر بارش نہ ہو تو خشک سردی ہوتی ہے جس سے بھی بیماریاں بڑھتی ہیں، اور سردی اگر خشک پڑے تو انسانی صحت کے لیے غیر مفید ہے، امراض پیدا کرتی ہے. لہذا سال کے 12 مہینے چاروں موسم میں بارش جب تک نہ ہو موسم اچھا نہیں ہوتا، انسان کا دل اچھا نہیں ہوتا، انسان کی صحت اچھی نہیں ہوتی. تو اللہ کا قرآن یوں بیان کر رہا ہے، اس یوبشی کو منو آسا امن تم من ہو وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِّيُطَهِّرَكُم بِهِ وَيُذْهِبَ عَنكُمْ رِجْزَ الشَّيْطَانِ وَلِيَرْبِطَ عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامَ. جب اس نے امن اور سلامتی کے نشان کے طور پر اونگ پیدا کی اور آسمان سے پانی برسایا تاکہ وہ تم کو پاک کرے اور شیطان کی گندگی دور کرے اور تمہارے دلوں کو مضبوط کر کے تمہارے قدم پکے کر دے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے بارش کے بارے میں. اور آپ یوٹیوب پر بے شمار میرے لیکچر سن سکتے ہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں. میرا یوٹیوب چینل آپ کے سامنے آ رہا ہوگا، عامر اُبھایا کے نام سے یوٹیوب چینل ہے، اور میرا کلینک جو ہے ملتان میں ہے.